प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर फैज़ान गौसे आज़म सब्सक्राइब करें। मैं खुद नहीं आया हूँ, नबी की औलाद ने मुझे यहाँ भेजा है। अली नबी ने मुझे यहाँ भेजा है, औलाद अली ने मुझे यहाँ भेजा है। जिसको पूरी दुनिया मोइनुद्दीन के नाम से याद करती है, उस गरीब नवाज ने मुझे भेजा है। इसलिए भेजा है तू इस काशे के अंदर आ जा। मुरीद ने इतना कहा। तारीख हिंद बताती है अना सागर का पूरा पानी जितना था सब सिमट के छोटे से काशा के अंदर आ गया। इसी से अंदाजा लगा लो कि जब हुसैन की औलादों की औलाद की करामत का नबी आलम है, तो करबला के शहीद आदम की करामत का आलम क्या होगा। जब उनके गदा भर देते हैं शाहने जमाना की डोली मोहब्बत का नबी आलम है, मुख्तार का आलम क्या होगा। चाहे तो इशारों से अपने काया ही पलट दे दुनिया की, चाहे तो इशारों से अपने काया ही पलट दे दुनिया की। ये शान है उनके गुलामों की, आका का आलम है। हज़रात, तारीख बताती है 10 मुहर्रम की दोपहर के वक्त में चमनिस्ताने ज़हरा के सब फूल मुरझा गए और उन्होंने जामे शहादत को नोश फरमा लिया। बीमार ज़ैनुल आबिदीन बीमारी के सबब बच गए। हजरत फातिमा ज़हरा की लख्त जिगर हजरत ज़ैनब बिन्त फातिमा रदियल्लाहु ताला अन्हा वो मैदान कारज़ार में तन्हा रह गई। तारीख बताती है 10वीं तारीख का धीरे धीरे सूरज गुरूब हो रहा था, सूरज डूब रहा था। इमाम पाक की बहन सैयदज़ादी हजरत ज़ैनब ने जब खेमे से निकल कर देखा तो बेगौरो कफन लाशें पड़ी हैं। हजरत अब्बास का लाशा पड़ा है, बाजू कहीं और पड़े हैं। हजरत अली अकबर का लाशा पड़ा है, टांगें कहीं और पड़ी हैं। जिस्म के टुकड़े टुकड़े जालिमों ने कर दिए। अली असगर का लाशा पड़ा हुआ है, उल मोहम्मद का लाशा पड़ा हुआ है। हजरत इमाम हसन की अमानत हजरत कासिम की, हजरत कासिम का लाशा पड़ा हुआ है। हजरत हुर का लाशा पड़ा हुआ है। हजरत वहाब बिन अब्दुल्ला कल्बी का लाशा पड़ा हुआ है। तमाम 72 जानिसारों के लाशें करबला के तपते हुए रेत पर बेगोरो कफन पड़े हैं। कोई जनाजा का कोई कांधा देने वाला नहीं, कोई कफन देने वाला नहीं, कोई तकफीन तजहीज करने वाला नहीं। अल्लाह अल्लाह, ऐसे वक्त में इमाम पाक की बहन ज़ैनब के दिल पे क्या गुजरी होगी। भाई का लाशा सामने देखकर उनका कलेजा चुन्नी हो गया होगा, कलेजा शक हो गया होगा। नन्हे मुन्ने बच्चों के लाशों को देखकर, अली असगर के लाशों को देखकर, अली अकबर के लाशों को देखकर, तमाम 72 जानिसारों के लाशों को देखकर मेरे इमाम की बहन उनके दिल पे क्या गुजरी होगी। तारीख बताती है कि जो हक इमाम पाक अदा कर रहे थे, अब उनकी बहन जुल्फ़िकार हैदरी को लेके पूरे मैदान करबला में गश्त करती है, लाशों का मुआयना करती है। लाशों का मुआयना करने के बाद इमाम पाक की बहन हजरत ज़ैनब बिन्त फातिमा आंखों से आंसू आ जाते हैं। तारीख बताती है 12 मुहर्रम को सैयदज़ादियों के खैमे जला दिए गए, खैमों में आग लगा दी गई, साजो सामान लूट लिया गया। तारीख बताती है उन जालिमों में से एक जालिम हजरत सकीना के करीब आया। हजरत सकीना सोने की खूबसूरत कानों में बालियां पहने हुई थी। उस जालिम ने बालियों की तरफ हाथ बढ़ाना चाहा, आपने अपना मुंह फेर लिया, मुंह बचा लिया। इस जालिम ने ऐसा तमाचा हुसैन की बेटी सकीना के मारा, ऐसा तमाचा मारा कि करबला की ज़र्रात उड़ने लगे, करबला की खाक उड़ने लगी, आसमान के फरिश्ते चीखने लगे, मौला करबला की मैदान में क्या हो रहा है। तेरे महबूब के नवासों की सैयदज़ादियों के साथ में क्या हो रहा है। मौला इनके खेमे में आग लगा दिए, इनके साजो सामान को लूट लिया गया, इनके ज़ेवरात उतार लिए गए। तारीख बताती है सकीना के तमाचा मारा, ऐसा थप्पड़ एक जालिम ने मारा, चीख निकल गई सकीना की। अल्लाह अल्लाह, ओ सुन्नी जिंदा दिल मुसलमानों, ये कौन है
کربلا کے کٹتے ہوئے روڈ پر جس نے بھائی کو کھویا, جس نے بھتیجے کو کھویا, جس نے اپنی بہن کے, اپنی پھوپھی کے بیٹوں کو کھویا, اپنے چچا کی امانت کو کھویا. اللہ اللہ, زینب کا کلیجہ کیا کہتا ہوگا. سکینہ کی جب تھپڑ پڑا تھا اس وقت میں سکینہ کی دل پہ کیا گزری ہوگی. ان لوگوں آج اگر ہمیں کوئی ڈانٹ دے تو ہم گھبرا جاتے ہیں, اگر کوئی تھپڑ مار دے انتقام کی آگ ہمارے کلیجے میں بھڑک جاتی ہے. مگر وہ سکینہ جس کی عمر تاریخ میں 8 سال کی بتائی جاتی ہے, اس ظالم نے کانوں سے بالیاں چھین لی. اللہ اللہ, کانوں سے خون بہنا شروع ہو گیا. تاریخ بتاتی ہے سیدزادیوں کے پاؤں میں بہلیاں ڈال دی, سیدزادیوں کے ہاتھوں کو باندھ دیا اور اونٹوں کی ننگی پیٹھوں پر بٹھا دیا. پھر یہ قافلہ دمشق کی طرف بازار یزید کی طرف لے جایا گیا. اللہ اللہ, رات کے سناٹے میں یہ قافلہ کوفہ سے دبا دبا ہو کر دمشق کی طرف جا رہا ہے. اللہ اللہ, مختصر لفظوں میں کہتا ہوا چلو, جب بازار دمشق میں باب صاحب کے قریب یہ قافلہ پہنچا تو بچیاں انتظار کر رہی ہے, بوڑھے انتظار کر رہے ہیں, عورتیں انتظار کر رہی ہے, ننھے منھے بچے انتظار کر رہے ہیں. کٹا ہوا سر حسین آ رہا ہوگا, کٹا ہوا سر حسین آ رہا ہوگا. کچھ خوشیاں منا رہے تھے تو کچھ ماتم کر رہے تھے تو کچھ غم میں ڈوبے ہوئے تھے. اللہ اللہ, یہ ٹوٹا ہوا قافلہ جب باب صاحب کے قریب آیا تو حضرت سکینہ شہر والوں نے, حضرت زینب بنت فاطمہ نے دیکھا کہ اتنے بڑے مجمع میں کوئی رونے والا روتا ہے, زارو قطار روتا ہے, سب ہنس رہے ہیں مگر ایک بزرگ رو رہا ہے. اللہ اللہ, رونے کی آواز اور قریب آئی اور قریب آئی اور قریب آئی. ایک بزرگ حضرت سکینہ کے اونٹ کے قریب آئے. سکینہ نے پوچھا, سارا مجمع تو ہم پہ ہنس رہا ہے, سارا بازار تو ہماری بے کسی پہ ہنس رہا ہے اور ہمارا مذاق اڑا رہا ہے, مزاحیہ جملے بول رہا ہے, تمسخر کر رہا ہے, مگر بزرگ تم کیوں رو رہے ہو. اللہ اللہ, بزرگ نے کہا بیٹی میں ان کے طرح نہیں ہوں, میں آل رسول کا چاہنے والا ہوں, میں صدق رسول کا دیوانہ ہوں. اللہ اللہ, بزرگ سے سکینہ نے کہا بزرگ روتے کیوں ہو, رونے کی وجہ کیا ہے. اللہ اللہ, بزرگ کہتے ہیں بیٹی یہ جو سر پاک جو نوزنوں کے نیزہ پر رکھا ہوا ہے, میں اس سر کو میں نے مصطفیٰ دانے رحمت کی چوکھٹ پر دیکھا تھا, میں نے اس سر پاک کو مصطفیٰ کی گود میں دیکھا تھا, میں نے اس سر پاک کو مصطفیٰ دانے رحمت کے کاندھوں پر کھیلتا ہوا دیکھا تھا. اللہ اللہ, اتنا بزرگ نے کہا. حضرت سکینہ نے کہا تم کون ہو, کہاں سے تعلق رکھتے ہو. بزرگ نے کہا بیٹی میں مدینہ شریف کے قریب میں ایک دیہات ہے, اس دیہات سے تعلق رکھتا ہوں, میں ملک شام تجارت کی غرض سے آیا ہوا تھا, ذریعہ معاش کمانے کے لیے آیا ہوا تھا. اے بیٹی میں نے 2000 دینار یہاں سے کمائے ہیں. اے بیٹی اگر تمہیں میں نے سنا ہے تمہارے خیموں میں آگ لگا دی گئی, 3 دن سے بھوکا اور پیاسا رکھا ہے, تمہیں کھانا نہیں دیا گیا, تمہیں پانی نہیں دیا گیا, ظلم و تشدد کے پہاڑ توڑے گئے ہیں. اے بیٹی میں اس حسین کو سرے کٹے ہوئے سر کو خوب جانتا ہوں, مگر بیٹی تو بتا دے تو کون ہے. اللہ اللہ, حضرت سکینہ نے آنکھوں میں آنسو لا کے کہا اے بزرگ میں اس سیدزادے امام حسین کی 8 سال کی سکینہ ہوں, میں ان کی بیٹی ہوں. اللہ اللہ اتنا کہا تو بزرگ زارو قطار رونے لگے, دہاڑے مارنے لگے, چیخے مارنے لگے. اللہ اللہ, 2000 دینار جیب سے نکالنے کے بعد میں کہا بیٹی سکینہ میں نے سنا ہے ظالموں نے تم پہ پانی بند کر دیا, ظالموں نے تمہارے ساتھ میں ظلم و تشدد کا بازار گرم کیا ہے, مصیبت میں تمہیں مبتلا کیا ہے, ننگی اونٹوں کی پیٹوں پر تمہیں بٹھایا ہے, تمہارے پاؤں میں بیڑیاں ڈال دی, تمہارے ہاتھ باندھ دیے گئے. بیٹی سکینہ اگر تم کہو تو بازار سے تمہارے لیے کھانے کا سامان لا دو, اگر تم کہو تو بازار دمشق سے تمہارے لیے چادر لا دو, اگر تم کہو تو تمہاری ضرورت کے مطابق سامان لا دو. اللہ اللہ, میری ماں میری بہنوں کے لیے جملہ ہے. 8 سال کی سکینہ امام پاک کی بیٹی نے کہا تھا اے بزرگ اگر ہم پہ احسان ہی کرنا چاہتے ہو تو سنو سنو, یہ 2000 درہم خونی بن یزید کی جیب میں ڈال دو اور اس سے کہہ دو یہ میرے بابا کا کٹا ہوا سر جو قافلے کے پیچھے لے کے چلتا ہے, اس سے کہہ دو یہ کٹا ہوا سر قافلے کے آگے آگے
आगे लेके चले। बुजुर्ग ने कहा बेटी मैं ऐसा कर तो दूंगा, मगर इसका बेनिफिट क्या होगा, इसका फायदा क्या होगा, इसका नतीजा क्या होगा, इसका रिजल्ट क्या निकलेगा? अल्लाह अल्लाह। तो सज्जादी हुसैन की बेटी सकीना ने कहा ओ बुजुर्ग मैं देख रही हूँ मेरे बाप का कटा हुआ सर ये हमारे पीछे लेके चल रहे हैं। लोगों की नजरें जब मेरे बाप के कटे हुए सर की तरफ उठती है तो शहरबानों के चेहरे पर जाती है, बहन शहरबानों के चेहरे पर जाती है, उनमें रूबाब के चेहरे पर जाती है, उनमें लैला के चेहरे पर जाती है, हजरत ज़ैनब के चेहरे पर जाती है, सकीना के चेहरे पर जाती है। ये 2000 दिरहम खुली बिन यजीद को दे दो और इससे कह दो ये मेरे बाप का कटा हुआ सर काफिले के आगे आगे चले ताकि लोगों की नजरें उठे तो मेरे बाप के कटे हुए सर पर पड़े। मैं इस बात को तो गवारा कर सकती हूँ कि मेरे बाप का कटा हुआ सर मेरी नजरों से दूर हो जाए, मैं इसे गवारा कर सकती हूँ, लेकिन किसी गैर मर्द की निगाह उनमें रुबाब के चेहरे पर पड़े, शहरबानों के चेहरे पर पड़े, उस सकीना के चेहरे पर पड़े, मैं इसे बर्दाश्त नहीं कर सकती। मेरे बाप का कटा हुआ सर मुझसे दूर चला जाए मैं बर्दाश्त कर सकती हूँ, लेकिन सज्जद साथियों के पर्दे में खलल आए मुस्तफा की नवाजी मुझे बर्दाश्त नहीं कर सकती। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, जिक्र शहदाए करबला। हजरत कहां गई मेरी माए मेरी बहनें जो मुहर्रम का दिन आता है भरी ट्राली पहुंच गई मुहर्रम के मेले। तुम्हें कसम है हुसैन की बेटी सकीना की, मुहर्रम के मेले में जाने के लिए तुम पैदा नहीं हुई हो। मुहर्रम के मेले में मत जाओ, अल्लाह का कुरान कहता है घर में ठहरी रहो। तुम्हारे ठहरने से अल्लाह इतना सवाब देगा, इतना सवाब देगा कि तुम सोच भी नहीं सकती। अल्लाह कयामत के दिन तुम्हारे मिज़ाने नेक अमल को भारी फरमा देगा। सुभान अल्लाह। सकीना की जिंदगी बताती है कटा हुआ सर हजरत सकीना की नजरों से ओझल हो गया। इस तरीके से सज्जद साधियों का पर्दा हुआ। अल्लाह अल्लाह मुस्तफा की शरीयत पर आंच नहीं आने दी, कटे हुए सर को काफिले के आगे रवा कर। सुभान अल्लाह। आज मेरी माए मेरी बहनें क्या करती हैं, मुहर्रम का दिन आया है जी सुन रहे हो, तो वो भी भूल के कहे हाँ सुन रही हो कि चलो आज मुहर्रम है मेले में चलते हैं। अल्लाह मुफ्ती साहब की मौजूदगी में कादरी अर्ज कर दे इस जमीन के ऊपर अल्लाह के नजदीक सबसे बुरी जगह अगर कोई है, सबसे बुरी जगह, सबसे बुरी जगह, सबसे बुरी जगह, सबसे बुरी जगह, तो उस जगह का नाम बाजार और मेला है। जो बुरी जगह है फिक्र से भागे चले जा रहे हैं हम, और जो अच्छी जगह है जिसको मस्जिद कहा जाता है, बैतुल्ला कहा जाता है, खाने खुदा कहा जाता है, वहां हम बुलाए से भी नहीं जा रहे। कहां से करेंगे हम तरक्की, कहां से हम कामयाबी की मंजिलों को पहुंचेंगे। बाजार तुमने गर्म कर दिया, जुल्म का बाजार, बेहयाई का बाजार। बस आओ मेरे इस्लामी भाई, करबला की जंग से यही सबक मिलता है हमें, यही दर्स मिलता है करबला की जंग से। किरदार मुस्तफा मिलता है, अखलाक हुसैन मिलता है, सैयदजादियों का पर्दा मिलता है, सैयदजादियों का पर्दा। और आज जिस पर्दे की लाज सैयदजादियों ने रखी, आज मेरी माए मेरी बहनें मुहर्रम के दिन उसी पर्दे को तार तार करती हैं, उसी पर्दे की आबरू को लूटती हैं और जी पर्दे के तकद्दुस को खत्म करती है। कहां गई तुम्हारी हया, तुम्हारा तकद्दुस, तुम्हारा वकार, तुम्हारी इज्जत और अजमत। दिल में अहद करो, पक्का अहद करो आज कादरी के सामने, मुहर्रम के मेले में न खुद जाएंगे, न अपनी बेटियों को न बेटों को जाने देंगे। है कोई मेरा हुसैनी भाई जो कहे भाई इतने लोग हैं, सुभान अल्लाह। ये हुसैन की महफिल है भाई, झूठ मत बोलना जी। मैं जबरदस्ती नहीं कहलवा रहा हूं, जबरदस्ती नहीं कहलवा रहा हूं, हुसैनी महफिल है ये। अगर वाकई तुम्हें हुसैन से मोहब्बत है और हुसैन के जानिसारों से मोहब्बत है तो अज़्म मुसम्मम करके यहां से उठो कि हम 10 तारीख को मुहर्रम के मेले में न खुद जाएंगे, न अपनी बेटियों को, बहनों को मुहर्रम के मेले में जाने देंगे।
ہے کوئی میرا بھائی جو ارادہ کرے؟ میں کرتا ہوں سب سے پہلے. میری بہنیں یہاں بیٹھی ہیں, ہاتھ اٹھا کے وہ بھی کہیں ہم محرم کے میلے میں ہرگز نہیں جائیں گے. ضرورت کا سامان تمہیں خریدنا ہے اپنے شوہر سے کہو, محرم کے دن کے علاوہ اور بھی بقیہ دن ہیں, اس میں اپنے شوہر کے ساتھ جا کر ضرورت کا سامان خرید کے لاؤ, مگر محرم کے میلوں کو آباد مت کرو. محرم کا میلہ میلہ نہیں ہے, یہ شیطانی میلہ ہے جہاں بے حیائی عام کی جاتی ہے, بے حیائی عام کی جاتی ہے. میں نپے تولے جملوں میں بولنے کی کوشش کر رہا ہوں. جہاں ظلم و زیادتی کا بازار گرم ہوتا ہے, جہاں بے حیائی کا بازار گرم ہوتا ہے, جہاں بے حیائی عام کی جاتی ہے, اس کا نام ہے میلہ, اس کا نام ہے بازار. بچو بازار جیسی بری جگہ سے, بچو میلے جیسی بری جگہ سے. اللہ اللہ, اگر آج آپ نے اگر میری تقریر پر عمل کر لیا تو انشاءاللہ میرا بولنا کامیاب ہے, آپ کا سننا کامیاب ہے. بے شک. دل میں پکا ارادہ کرو, محرم کے میلے میں نہ خود جائیں گے, نہ اپنی بہن بیٹیوں کو جانے دیں گے, نہ کل جائیں گے اور نہ پھر جب تک زندگی رہے گی کبھی بھی جانے دیں گے انشاءاللہ. کیا سیکھا اپنے کربلا کی جنگ سے؟ وہاں خاندانی رسول لٹ گیا, فاطمۃ الزہرا کے پھول مرجھا گئے, اور یہاں ہم 10 محرم کو خوشیاں منا رہے ہیں, میلوں میں جا رہے ہیں, بے حیائی کا بازار گرم کر رہے ہیں, بے حیائی کو عام کر رہے ہیں. ملک والو, ایک بات کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ, امام پاک ایسے عمل سے, ایسے کام سے خوش ہوں گے یا ناراض؟ بولیے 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 بولو. اگر امام پاک ناراض ہوں گے تو امام پاک کو ناراض مت کرو. میرے مصطفیٰ نے حدیث میں فرمایا, جس نے میرے حسین کو تکلیف دی اس نے مجھ محمد کو تکلیف دی, اور جس نے مجھ محمد کو تکلیف دی حقیقت میں اس نے خدا کو تکلیف دی. خدا را میلے میں جا کے اپنی عاقبت برباد مت کرو. میلے کے بازار کو بے حیائی کو عام کرنے کے بعد میں امام حسین کو ناراض مت کرو. حضرات گرامی, اگر تم نے امام حسین کو ناراض کر دیا, دنیا میں ذلیل ہو جاؤ گے, قبر میں رسوا ہو جاؤ گے, میدان محشر میں مصطفیٰ کی شفاعت سے محروم رہ جاؤ گے. یہی تقریر کا اصل مقصد ہے, یہی تقریر کا خلاصہ, یہی کربلا کی جنگ سکھاتی ہے, یہی کربلا کی داستان بتاتی ہے. کربلا کی جنگ سے یہی سبق ملتا ہے ہمیں. جنگیں بہت ہوئی ہیں دنیا میں, اور مسلمانوں کے لیے جنگیں کرنا کوئی نیا کام نہیں ہے. ہم جب سے پیدا ہوئے ہیں جنگیں کرتے آ رہے ہیں اور کرتے رہیں گے, مگر جو جنگ کربلا کے میدان میں ہوئی, اللہ کی قسم تاریخ اسلام میں ایسی جنگ دوبارہ دیکھنے کو نہیں ملتی. جنگ کرنے والے, سروں کو کاٹنے والے بظاہر جیت گئے, مگر حقیقت میں سر کٹانے والا حسین جیت گیا. اللہ اللہ, اس تاریخ کربلا نے, جنگ کربلا نے عجیب انقلاب برپا کیا ہے, پوری تاریخ کو الٹ کے رکھ دیا ہے. جہاں سر کاٹنے والے جیتتے ہیں, صفوں کو روندنے والے جیتتے ہیں, شہروں کو پھونکنے والے جیتتے ہیں, لیکن کربلا کی جنگ میں یہ ثابت کر دیا کہ سر کاٹنے والا ہار گیا, سر کٹانے والا حسین جیت گیا. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, اعلی حضرت زندہ باد, ذکر شہدائے کربلا زندہ باد. شاعر نے خوب کہا ہے, اس کی ہمت پر علی شیر خدا کو ناز ہے, سبحان, اس نوازے پر محمد مصطفیٰ کو ناز ہے. سجدے تو سب نے کیے پر اس کا نیا انداز ہے, اس نے وہ سجدہ کیا جس پہ خدا کو ناز ہے, جس پہ خدا کو ناز ہے. خدا را اسلامی بھائیوں, عاشورہ کی رات میں اللہ کی عبادت کرو. یوم عاشورہ میں بھی میرے اسلامی بھائیوں اللہ کی عبادت کرو. گناہوں کی معافی چاہو, استغفار کرو, نماز نوافل پڑھو, نماز پنجگانہ پڑھو. امام پاک تم سے راضی ہو جائیں گے, امام راضی ہو جائیں گے, مصطفیٰ جان رحمت راضی ہو جائیں گے, مصطفیٰ جان رحمت راضی ہو جائیں گے.
تو یقین ہے انشاءاللہ ہمارا خدا ہم سے راضی ہو جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے میں نے جو کچھ پڑھا، آپ نے جو کچھ سنا، اللہ اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ بتقاضۂ بشریت کوئی لغزش، کوئی غلطی، کوئی خطا ہو گئی ہو، اللہ قدیر اپنے محبوب کے وسیلے سے معاف فرمائے۔ بلند آواز سے کلمہ شریف پڑھ کے سنائے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اسلام زندہ باد، مسلک اعلی حضرت پائندہ باد، وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔